السلام علیکم گائز، میں آپ کا دوست محمد سجاد بات کر رہا ہوں یار. وہ چائنا کی بیماری کے جو آیا نا، چائنا کی بیماری، اس کے لیے سب لوگ آپ مل کے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ان لوگ کو صحت عطا فرمائے، چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو، ان کے لیے مل کے دعا کریں. ہے تو انسان نا، ان کے لیے دعا کریں، بہت دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو عذاب سے بچائے. باقی سب لوگ، سب دوست، سب لوگ بالکل اچھے ہیں. یہ میں ویڈیو بنا رہا ہے تو ویڈیو بھی پہلی بار بنا رہا ہے، یہ ابھی نیٹ پہ انشاءاللہ چھوڑے گا اس کو. تو سب لوگ مل کے دعا کرو کہ چائنا کے حالات کا اور انسانوں کے اوپر جو یہ بیماری پھیل گیا ہے، یہ بیماری سے صحت عطا ہو جائے ہم لوگ کو. باقی سب صحیح ہے، ہم بھی ٹھیک ہے. ہم دبئی میں رہتا ہے، دبئی میں ہم لوگ کام کرتا ہے ادھر. تو دبئی کے حالات ابھی تھوڑا صحیح ہو رہے ہیں، انشاءاللہ صحیح ہو جائیں گے. باقی سب دوست صحیح ہوں گے، ہم یہیں چاہتے ہیں. اور سب لوگ کو سلام میرا.